के खुशियन जा मुबहरे तदबीरे सुकून कर दम के खुशियन जा मुबहरे तदबीरे सुकून कर दो बना बना में सैयदे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा दे जुनू कर दमो बना सूरते इंसान खुदा Oh.
Let's go.
غریبوں کا وسیلہ بے قصوں کا سرا تم ہو قصوں کا آسرا تم ہو معین الدین چشتی بس ہمارا مدعا تم ہو اشفیاء کے رہنما شما او کے رہنما خواجہ
Yeah.
ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल ईद कुर्बा पर जरूरतमंद और बेसहारा लोगों को ना भूलिए। ख्वाजा गरीब नवाज वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल के ज़ेर एहतमाम होने वाली इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा लीजिए और इन जरूरतमंद और बेसहारा लोगों को भी ईद की खुशियों में शामिल कीजिए। गाय फी हिस्सा 12,500 रुपए, बकरा 23,000 रुपए। बुकिंग और तफसीलात के लिए राब्ता करें 02111546984 या 02132728765। एहतियात कीजिए, कहीं इन शहरों के पीछे गम की कह गई कान में आकर तेरे दामन की हवा, वही है के जिसे होश नहीं, तेरे जल विचार सू है, तेरे जल विचार सू है, तेरी हर तरफ खुदाई। हजार हुस्न खूबी खूबी हजार हुस्न खूबी खूबी हजार हुस्न खूबी हजार दिल रुबाई, हजार हुस्न खूबी हजार दिल रुबाई, हजार हुस्न खूबी हजार दिल रुबाई। हाँ तेरे जल में चार सू है, तेरी हर तरफ खुदाई, तेरे जल में चार सू है, तेरी हर तरफ खुदाई। और बहजार हुस्न खूबी खूबी बहजार हुस्न खूबी बहजार दिल रुबाई, बहजार हुस्न खूबी।
ہر ایک دل کا مقصد مقصد تو ہر ایک دل کا مقصد ہو جانا تو ہر ایک دل کا مقصد تیری ہر جگہ خدائی خود نمائی تیری دل ربائی زہ تیری خوش نمائی جان جانا زہ تیری دل ربائی زہ تیری خوش نمائی دل کا مقصد جانا تو ہر ایک دل کا مقصد تیری ہر جگہ خدائی تو ہر ایک دل کا مقصد تو ہر ایک دل کا مقصد تیری ہر جگہ خدائی تو ہر ایک دل کا مقصد تیری ہر جگہ خدائی تمہیں تخت تاج والوں یہ حکومت مبارک مبارک میرے واسطے ہے شاہی شاہی میرے واسطے ہے شاہی دریار کی گدائی میرے واسطے ہے شاہی دریار کی گدائی میرے واسطے ہے شاہی دریار کی گدائی ہاں تمہیں تخت تاج والوں یہ حکومت مبارک واسطے ہے شاہی شاہی میرے واسطے ہے شاہی دریار کی گدائی میرے واسطے ہے شاہی دریار کی گدائی میرے واسطے ہے شاہی دریار کی گدائی مجھے اب نہیں ہے حاجت کس در پہ مانگنے کی مجھے اب نہیں ہے حاجت کس در پہ مانگنے مانگنے کی تیرے فضل سے بھرا ہے بھرا ہے تیرے فضل سے بھرا ہے اور میرا کاسا ہے گدائی تیرے فضل سے بھرا ہے میرا کاسا ہے گدائی تیرے فضل سے بھرا ہے میرا کاسا ہے گدائی فضل سے بھرا ہے میرا کاسا ہے گدائی مجھے اب نہیں ہے حاجت کس در پہ مانگنے کی مجھے اب نہیں ہے حاجت کس در پہ مانگنے کی مجھے اب نہیں ہے حاجت کس در پہ مانگنے فضل سے بھرا ہے بھرا ہے تیرے فضل سے بھرا ہے میرا کاسا ہے گدائی تیرے فضل سے بھرا ہے میرا کاسا
در پہ مانگنے کی مجھے وہ نہیں ہے حاجت کس در پہ مانگنے کی اور تیرے فضل سے بھرا ہے جانا تیرے فضل سے بھرا ہے میرا کاسہ گدائی تیرے فضل سے بھرا ہے میرا کاسہ گدائی تیرے فضل سے بھرا ہے میرا کاسہ گدائی میرا کام مانگنا ہے تیرا کام جود و بخشش تیرے در کو ڈھونڈتا ہے جانا تیرے در کو ڈھونڈتا ہے اور میرا دامن گدائی تیرے در کو ڈھونڈتا ہے میرا دامن گدائی تیرے در کو ڈھونڈتا ہے میرا دامن گدائی ہاں میرا کام مانگنا ہے تیرا کام جود و بخشش در کو ڈھونڈتا ہے جانا تیرے در کو ڈھونڈتا ہے میرا دامن گدائی میرا کام مانگنا ہے تیرا کام جود و بخشش میرا کام مانگنا ہے تیرا کام جود و بخشش بخشش تیرے در کو ڈھونڈتا ہے جانا تیرے در کو ڈھونڈتا ہے میرا دامن گدائی تیرے در کو ڈھونڈتا ہے میرا دامن گدائی تیرے در کو ڈھونڈتا ہے میرا دامن گدائی میرے آنسوؤں کا خادم ہے کرم نما سے رشتہ میرے آنسوؤں کا خادم ہے کرم نما سے رشتہ ہاں میرے آنسوؤں کا خادم کرم نما سے رشتہ در دل نواز تک ہے جانا در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی ہاں میرے آنسوؤں کا خادم ہے کرم نما سے رشتہ در دل نواز تک ہے جانا در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی ہاں میرے آنسوؤں کا خادم ہے کرم نما سے رشتہ دل نواز تک ہے جانا در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی در دل نواز تک ہے میری آہ کی رسائی تیرے جلوے چار سو ہیں تیری ہر طرف خدائی ناظرین اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQ TV کا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے۔